وی گرو کا انقلاب اور ٹیپو ہائبرڈ رائس سیڈ کوالٹی اور پیداوار میں نمبر ون۔ مانجو نالو عبدالعزیز ہے، ڈیرہ مراد جمالی جو رائشی ہے۔ ماں پویو سال وی گرو کمپنی جو ٹیپو بھی کاشت کیا ہو، سٹھی ایوریج ملی، فی ایکر ماں جی 93 من لتھو۔ ٹیپو بج وڈو سٹھو بج ہے، ٹیپو بج میں بیماریوں بھی گھٹ لگتا ہے، ٹیپو بج کلراٹھی زمین کے لیے بھی ایک بہترین بج ہے۔ ماں تمام دوستن کے صلاح دیا تو ویگرو کمپنی جو ٹیپو اگایو اور بہترین فائدہ کمایو۔ ویگرو جو وعدو آبادگار جو فائدو۔ بھرپور پیداوار کے لیے انقلاب اور ٹیپو ہائبرڈ رائس سیڈ کاشت کریں۔